اچھی طرح سوچو، تفکر جیدن، بڑے کا احترام کرو، تفکر نہیں ہے، احترام تفکر ہے، تفکر ہے۔ تفکر جیدہ، بڑے کا احترام کرو، احترم بھی آخر آخر ساکن ہوگا نا، آخر ساکن ہوگا، تفکر جید۔ احترم الکبیر، اس میں رغبت رکھو، ارغب فی ہی، اس سے اراض کرو، ارغب انہو، تھوڑا آگے جاؤ، تقدمہ کلیلہ، ٹکٹ خرید لو، اشترل تذکرہ، مجھے یاد دلاؤ، ذکرنی، پتھر پھینکو، ارمل حجرہ، قسم کھاؤ، اقسم باللہ، کپڑے سی دو، خطل کماش، کپڑے کاٹ دو، اقتل کماش، فوراً نکل جاؤ، اخرج نکلنا، اخرج حالہ، فوراً نکل جاؤ، کتابیں تقسیم کرو، وزل کتب، پھول سنگو، شمل زہرتا، کپڑے تبدیل کرو، بدل الملابس، اس کے پاس جاؤ، اذهب جانا، الیہ اس کی طرف، اذهب الیہ، لائٹ جلاؤ، نور المصباح، جی استاد جی ٹھیک ہے، مصباح، مصباح، مصباح ہی نہیں، مصباح۔ مصباح، چلو اور ساتھی پڑھے ہوئے۔ حضرت میں پڑھوں؟ جی پڑھی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اچھی طرح سوچو، تفکر جیدن، بڑے کا احترام کرو، احترام الکبیر، اس میں رغبت رکھو، ارغب فی، اس سے اعراض کرو، ارغب انہ، تھوڑا آگے جاؤ، تقدم کلیلہ، ٹکٹ خریدو، اشترت تذکرہ، مجھے یاد دلاؤ، اسکرنی، پتھر پھینکو، ارمل حجر، قسم کھاؤ، اقسم باللہ، کپڑے سی دو، خط القماش ہے، کپڑے کاٹو، اقتعل قماش ہے، فوراً نکل جاؤ، اخرج حالن، کتابیں تقسیم کرو، وزل کتب، اور دوسرا قسم الکتب، پھول سونگو، شم الزہر، کپڑے تبدیل کرو، بدل الملابس، اس کے پاس جاؤ، اذهب الیہ، لائٹ جلاؤ، نور المصباح، اور دوسرا او کے دل مصباح۔ جی حضرت دوسرا پڑھو۔ جی میں سنا دوں؟ جی میں سنا دوں؟ جی اچھی طرح سوچو، فکر جیدن، بڑے کا احترام تفکر کرو، جیدن، احترم الکبیرہ، جی سر جی، تفکر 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 جیدن، بڑے کا احترام کرو، احترم الکبیرہ، اس میں رغبت رکھو، ارغب بھی ہے، اس سے اراض کرو، ارغب عنہ، تھوڑا آگے ہو جاؤ، تقدم کلیلہ، ٹکٹ خرید لو، اشتری تذکرہ، مجھے یاد دلاؤ، ذکرنی، پتھر پھینکو،
इरहम हजरा, कसम खाओ, अक्सिम बिल्ला, कपड़े सी दो, कपड़े सी दो, फितिल कुमाशा, कपड़े काटो, एक तेल कुमाशा, फौरन निकल जाओ, उखरुज हाला, किताबें तकसीम करो, वज़िल कुतुबा और तस्मील कुतुबा, फूल सूंघो, शुम्मत ज़हरा, कपड़े तब्दील करो, बदल मलाबिस, उसके बाद जाओ, इज़हब इलैहि, लाइट जलाओ, नवरिल मिसबाह औ कदिल मिसबाह। जी फिर और से भी। अच्छा ये लाइन दिया था, अगला लाइन भी सबक दिया था, अगले लाइन का। नहीं सर, ये अभी नहीं दिया था। आगे नहीं दिया था उस्ताद जी। अच्छा मैंने कहा तो था आपने कि भी पूरा सफा कराना। अच्छा कहा था। जी, मुझे तो यही समझ इसमें लगी है। नहीं, वो रिवायत क्या है? साजी पीछे वाले सुन रहे थे तो आगे वाले नहीं दिया है। अच्छा, ठीक। शायद फिर मुझे गलती लगी है। हाँ जी जी हजरत, सुना दूं हजरत? ये सुने। आवाज आ रही है? ओके ले जा रही है। जी, नजर आ रहा है इसमें। है क्या? अगर नजर आ रहा है दूसरा कॉलम जो है। आप दूसरे कलम आप याद किया है? जी हजरत। अच्छा हाँ चलो पढ़े। जी हजरत, दूसरा कॉलम पढ़ो। पढ़िए। जी, जल्दी करो, गत रैसक, सर को ढांपो, अद्द ज़कात अदा करो, इकरल इबारत पढ़ो, सल्लिल फजर की नमाज अदा करो, तरैयत सबाहन, सुबह की वर्जिश करो, कुल्लित आम, खाना खाओ, कुल काम खुज़िल कलम, नहीं, कुल कलम काम लो। नहीं, कुल काम है, कुल काम है। जी हजरत, कुल्लित आम, खाना खाओ, खुज़िल कलम, कलम लो, इत्तबिल हक की इत्तबा करो, तालम सिबाहत, तैराकी सीखो, लुफ़ल फिराश, बिस्तर को लपेटो, लुफ़ल फिराश, बिस्तर को लपेटो, इक्सर हाजा, इसको तोड़ दो, सब सुफूफ, सफ सीधी करो, उतलुल कुरान, कुरान मजीद की तलावत करो, अजिज खैरन, अच्छी जजा दो, मुसल कसब, गन्ना चूसो, तौर गर बिलमा, गरारे करो, पानी से गरारे करो, ज़ैल कैस, गिलास रखो, सुद्दल बाब, दरवाज़ा बंद करो। इस बात याद किया है, ये लाइन पढ़ी। जी उस्ताद जी, मैं वो पढ़ूँ? याद किया है। जी जी उस्ताद जी, मैं पढ़ूँ? हाँ, पढ़िए। ताजल, जल्दी करो, गत्ते रअसका, अपना सर ढांको, अद्दे ज़काता, ज़कात अदा करो, इक़रा इबारा, इबारत पढ़ो, सल्लिल फजर, फजर पढ़ो, तरैयत सबाहन, सुबह की वर्जिश करो, कुलित तामा, खाना खाओ, हुजिल कलम, कलम लो, इत्तबिल हक, हक की तायीद करो, ताल्लम सबाहा, तैराकी सीखो, लुफ़ल फिराशा, बिस्तर लपेटो, एक्सर हाजा, इसको तोड़ो, सवे सुफूफ, सफ़े बनाओ, उतुल कुरान, कुरान पढ़ो, इज्ज़ हैरा, नेकी का बदला दो, मुसल कसब, गना चूसो, तगरगर बिलमा, पानी से गरारा करो, साकिल का असा, गिलास रखो, सुद्दल बाब, दरवाज़ा बंद करो। उस्ताद जी, मैं पढ़ूँ?
پڑھو جی بھائی میں پڑھو. پڑھوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تعجل جلدی کرو. غط راسک سر کو ڈھانپ لو. الزکات زکات ادا کرو. اقرأ العبارہ تحریر پڑھو، عبارت پڑھو. صلی الفجر فجر کی نماز پڑھو. تریز صباحا کیا ہے؟ کل الطعام کھانا کھاؤ. خذ القلم قلم پکڑو. اتبع الحق حق بات کہو. اس کی اتبع الحق حق بات کی، سچی بات کی اتباع کرو اس کا. تعلم الصباح لف الفراش بستر کو بند کرو، لپیٹو. اکسر ہاذا اس کو مارو. سب صفوف اکسر ہاذا توڑو اس کو اس کو توڑ دو. توڑو توڑو سب توڑو. صفوف صفوں کو سیدھا کرو. اتل القرآن سے قرآن کی تلاوت کرو. اجزل خیرہ کو اچھائی کا جزا دو، بدلہ دو. مزل قصب غز غر غر بالماء غرارے کرو، پانی کے غرارے کرو. زائل کاسا گلاس چھوڑ دو. سد الباب دروازہ بند کر دو. سد الباب سد الباب دروازہ بند اچھا کر دو. استاد یہاں پر لکھا ہوا ہے اپنا سر ڈھانک لو. استاد یہ کیا ہے؟ غاتی غاتے یا تاں پر کیا لکھا ہوا ہے کچھ؟ استاد میں پڑھوں. تعجل تم جلدی کرو. غد راسا کے سر ڈھانپ لو. اد زکات زکات ادا کرو. اقرأ العبارہ عبارت پڑھو. صلی الفجر فجر پڑھو. تریز صباحا صبح کی ورزش کرو. کل الطعام کھانا کھاؤ. خذ القلم قلم پکڑو. اتبع الحق حق کی اتباع کرو. تعلم السباحہ تیراکی سیکھو. لف الفراش بستر لپیٹو. اکسر ہاذا اس کو توڑو. سو الصفوف صفیں سیدھی کرو. اتل القرآن قرآن پڑھو. اجز خیرن اچھا بدلہ دو. مسل قصب گنا چوسو. تغرغر بالماء پانی سے گرگرا کرو. اتنا استاد جی نظر آ رہا ہے، باقی نیچے پتہ نہیں ساتھی کہاں سے پڑھ رہے تھے، مجھے سامنے اسکرین سے نظر نہیں آ رہا. ختم ہو زائل گیا کا ختم ہو گیا. زائل کہاں سے؟ پیالہ توڑو. تعجل جلدی یہ کرو. استاد میں پڑھوں. غطی رأسک سر ڈھانپ لو. ادی زکات زکات ادا کرو. اقرأ العبارہ عبارت پڑھو. صلی الفجر فجر پڑھو. تریہ صباحا صبح ورزش کرو. کل طعام کھانا کھاؤ. خذ القلم قلم رکھ دو. اتبع الحق حق کی اتباع کرو. تعلم السباحہ تیراکی سیکھو. لف الفراش بستر لپیٹ دو. اکسر ہاذا اس کو توڑو. سو الصفوف صفیں سیدھی کرو. اتل القرآن قرآن کی تلاوت کرو. اجز خیرن اچھا بدلہ دو. مسل قصبہ گنا چوسو. تغرغر بالمائی پانی کا غرارہ کرو، پانی سے غرارہ کرو. زائل کأسا گلاس رکھ دو. سد الباب دروازہ بند کر دو. جی استاد جی میں سناؤں.
उस्ताद जी इसमें खुजुल कलम का माना मुझे सही नहीं लगा, पता नहीं उन्होंने क्या करा। कलम लो इसका माना है। खुजुल कलम पहले अमर है, खुज में भी पकड़ ही होता है ना, पकड़ना, अमर कैसे है? कलम पकड़ो। जल्दी करो, खत्तिर रास का सर ढांप लो, अद्दिल ज़कात ज़कात अदा करो, इकराइल इबारत इबारत पढ़ो, सल्लिल फजरी फजर की नमाज पढ़ो, तरय्यस सबाहन सुबह की वर्जिश करो, कुल्ल तुआमी खाना खाओ, खुजुल कलम कलम लो, इत्तबिल हक्का हक की तबाह करो, तल्लमिस सब तल्लमिस सिबाहता तैराकी सीखो, लुफुल फिराशा बिस्तर लपेटो, इक्सिर हाजा इसको तोड़ो, सविल सुफूफ सफ़े सीधी करो, उतलुल कुरान कुरान की तिलावत करो, इज्जल खैरा बेहतर इज्जा खैरा बेहतर बदला दो, मुसल कसबा गन्ना चूसो, तगर गर बिल माई पानी से गरारे करो, जाइल कासा गिलास रखो, सद्दुल बाब दरवाजा बंद करो।